السلام علیکم بھائی جی، جن ویکٹو فیک ڈیزائنر، تو آج ہم آپ کے لیے لے کے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ڈیزائن تو دے سکتے ہیں. آج ہم آپ کے لے کے ہیں بہت ہی اسٹائلش، تو بہت ہی پیارا ڈیزائن آپ دے سکتے ہیں. میرے بہت ہی پیارا ڈیزائن ہے اور ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پسند آئے گی اور آپ ان شاء اللہ بہت ہی انجوائے کرو گے دیکھ کے، اور بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی پیارے ڈیزائن ہے. آئیشہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں. ان شاء اللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے جو آپ کو پسند آئے گی. تو یہ پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، ہماری پلیز پہ دیکھے ان شاء اللہ ہم کو شیئر کریں گے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لکھیں گے، جو اس سے بھی بیوٹیفل ڈیزائن ہوگی اور بہت ہی پیاری ہوگی. آپ شو آپ کو بہت پسند آئے گی. آپ دیکھ سکتے ہیں کمیز بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن. تو یہ زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، ہماری پلیز پوری دیکھے اور ہماری بالکل انجوائے کرو گے اور بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ہے. اور شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. اگر پسند ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ میں بتائیں. ان شاء اللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے آپ لوگوں کے لیے ایسے بیوٹیفل ڈیزائن دکھائیں گے جو آپ کو پسند آئے گی. اگر پسند ہے تو پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہماری پلیز دیکھیں اور ان شاء اللہ ہم سے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے جو آپ کو پسند آئے گی. تو آئیشہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو امید کرتا ہوں تو پلیز ہماری پوری دیکھے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرے. اور دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری ڈیزائن ہے اور بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ہے، بہت ہی اسٹائلش. تو بھائی آپ آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ میں جانا بھی ہے اور ان شاء اللہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو اب یہ تاریخ ڈاک صدر جامع کلاس گلدر مارکیٹ زیرن مارکیٹ میں بھی ہے، وہاں سے جا کے لے سکتے ہیں اور آن لائن بھی منگا سکتے ہیں. اور شو آپ کو بہت پسند آئے گی. تو جو چلتے ہیں وہ کرا آپ سب اپنا خیال رکھیں، دعا کے سی بائے.